अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक है सब लोग। अल्लाह सब खुश रखे, सब की हिफाजत करे और उम्मत मुसलमान की खैर हो। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद व बारिक वसल्लम। अब मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करता हूँ। तो मैं अपनी वीडियो का जो अनुमान है वो मैं आपको शुरू में बताने सुना है। अगर आप इस चीज़ में पड़े हुए हैं तो मेरी वीडियो को एक दफ़ा ज़रूर देखें। अगर आप इससे निकलना चाहते हैं, अगर नहीं निकलना चाहते तो ये आपकी मर्ज़ी, आप मेरी वीडियो स्किप भी कर सकते हैं। ठीक हो गया। बाकी अल्लाह ताला हर किसी को बना सकता है। पहले मैं आपको बताता हूँ ये ग्राह हमसे शुरू कब होता है, फिर हम कैसे इसमें आस्ता आस्ता फंसते हैं, फिर मैं आपको इसका हल बताऊँगा, फिर इस पर एक आपको वाक़या भी सुनाऊँगा। पहले जब हम एक जो लड़का है ना, जो वो 15 साल का होता है, तो वो अपने माशरे में देखते हैं, वो माशरे में डिपेंड करता है। कई लोग ऐसे भी होते हैं 22 साल तक तो उनको इस जना के बारे में पता ही नहीं होता, मश्त जनी जना के बारे में पता ही नहीं होता। लेकिन कुछ बच्चे मैंने ऐसे भी देखे, अपनी ज़िंदगी में देखे हैं कि 14 साल की उम्र में होते हैं और हमसे बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं, ऐसी ऐसी बातें करते हैं, गलत बातें करते हैं, गुनाह वाली बातें करते हैं कि हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। मेरे खुद एक तजर्बे में ऐसे कई लड़के गुजरे हैं मुझसे छोटे हैं, अभी आप 10-12 साल उनकी उम्र है, लेकिन उनके काम देखे तो आप हैरान हो जाए। घर वालों से झूठ बोल कर क्या क्या वो काम करते हैं आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते, कहाँ जाते हैं आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। लड़कियों के पीछे 10-12 साल के लड़कियों के पीछे लगे हुए हैं। तो जब हम नमाज़ नहीं पढ़ते और मस्जिद में नहीं जाते, वज़ू नहीं करते, हमें हालत होती है, तो हमें चाहिए कि हम नमाज़ पढ़ें। ठीक हो गया। हम दुरूद पढ़ें, हम इस्तिग़फ़ार करें, हम ये कैफियत होती है, शैतान हमें अपने जाल में फंसाता है। तो आप लोगों को मैं इससे बचने का तरीका बताऊँगा। पहले तो आप इसमें फंस नहीं करना। जब आप अकेले बैठे हो तन्हाई में, शैतान आपके ज़हन पर जोर डालता है और आप इस काम में फंस जाते हैं। खुद बीवी का तन्हाई में बैठेंगे वज़ू के बगैर एक दिन, आप ना शैतान के वसवसे में आएंगे, तब कि आप जहाँ मर्जी चले जाएँ, आपको शैतान कुछ नहीं कह सकेगा। लेकिन अगर आपका दिल पुख्ता ईमान पर होना चाहिए। वज़ू वाले भी इस काम पर आ जाते हैं जब शैतान उनका बहकावे में ले, लेकिन आपने इससे बचने की कोशिश करनी है। ठीक हो गया। इस पर मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ। एक दफ़ा ना कि अजमल रज़ा कादरी जो मेरे इंस्पायर हैं, जिनसे मैं इंस्पायर हुआ, मेरे वो मोटिवेटर हैं, मुझे सबसे ज़्यादा पसंद है वो मौलाना, जैसे भी अच्छे हैं, तो मैं उनसे इंस्पायर हूँ। उन्होंने एक वाक़या सुनाया, वो आपके खिदमत में पेश करता हूँ कि एक दफ़ा एक नौजवान नमाज़ पढ़ने जाता था। 5 वक्त का नमाज़ी था। हमारे यहाँ होता है कि 5 वक्त का नमाज़ पढ़ते हैं, फिर भी गुनाह से बाज नहीं आते। कई लोग होते हैं नमाज़ पढ़ते हैं, 4 फ़र्ज़ करें, ज़ोहर के, ख़ास तौर पर इशा टाइम पे आ जाए। मैं ये आपको बात बता रहा हूँ, आजकल जो ये बच्चाबाजी, लौंडेबाजी बहुत आम हो चुके हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि औरत से ज़िना करने से बेहतर है कि तुम गटर में छलांग लगा दो, और मर्द से ज़िना करने से बेहतर है, एक बच्चे से, एक लड़के से ज़िना करने से बेहतर है तुम अपने सर में सरियाँ डालो, तुम्हारे यहाँ थोड़ी सी निकले, ये तुम्हारे लिए बेहतर है मर्द से ज़िना करने से। वो क्या करते हैं, बच्चा रखा हुआ, अल्लाह माफ़ करे, लौंडेबाजी करते हैं, नमाज़ पढ़ने जाते हैं, नमाज से तो बहाना होता है, ईशा के 4 फ़र्ज़ पढ़कर बाहर आगे बच्चे को कोई ऐसे वो बच्चा होता है, वो जो मर्द होता है ना, उसका अपना ज़हन ऐसा, वो उसको बच्चे को डीएक्टिवेट कर देता है, जो वो मर्द बात कहेगा वही बच्चे ने करनी है। वो उसे अपने साथ ले जाता है, उसके साथ गलत हरकत करता है, नमाज़ पढ़ने के बावजूद, वो भी आधी नमाज़ पढ़ कर, फिर वो कहता है जी चलो जी अब आप अपने घर, जो मैं अपने घर देता हूँ। फिर सुबह वैसे काम, ये ऐसा काम चलता रहता जब तक तो पकड़ा ना आ जाए, चलता रहेगा। ये वो बच्चे को समझ आ गई तो वो छोड़ देगा, ये भी छोड़ देगा, वो कोई और ढूंढ लेगा। ये आप एक गंदा ज़हन, गंदा दरिंदा कह लें। आप जाएंगे हम शादी पर भी, कोई ना कोई ऐसा शख्स जरूर आप पाएंगे कि जो बैठेगा नहीं कहीं भी, अपनी कज़नों, अपने रिश्तेदारों, अपने भाइयों के पास में बैठा होगा, उसके ज़हन में गब्बार होगा, ये गंद बड़ा होगा। कोई प्यारा सा बच्चा मिले, कोई 12-15 साल का, 18 साल तक वो ढूंढेगा बच्चा, मैं उसके पास जाकर बैठूँ, उससे बातें करूँ, उसको अपने वसूल से मिलाऊँ, ये गंद है। मैं माँ बाप को ये तलकीन करना चाहता हूँ कि आप अपने बच्चों को ये बात सिखाएं कि बेटा आपने ये, कोई आपको बस टच करे, आप उसके मुंह पर चपाटा मारें, आप उसके मुंह पर चपेड़ मारें, और बाकी मैं खुद देख लूँगा। भाई होने के नाते जो मेरे भाई वीडियो देख रहे हैं, बाप देख रहे हैं, माँ बहन जो भी देख रहे हैं, वो अपने भाइयों को सिखाएं, अपने बहनों को सिखाएं कि अगर कोई आपके साथ गलत हरकत करने की कोशिश करे, आप उसके मुँह पर थप्पड़ मार कर आ जाए, बाकी जो होगा हम देख लेंगे। ठीक होगा। तो मैं आपको वाक़े की तरफ लेके आता हूँ, जो आपको वाक़ा सुनाने लगा था। तो वो पीर अजमल कादरी साहब बताते हैं कि वो लड़का जा रहा था नमाज़ पढ़ने, 5 वक्त का नमाज़ी था, तो एक औरत का ना उसका दिल आ गया। समझ लें आप, मस्जिद है एक महल्ले में, रास्ते में घर है, वो उस औरत का दिल आ गया। अकेली रहती थी, लेकिन उसके साथ एक बुढ़िया रहती थी, जो काम करती थी, उसका उम्मीद थी। उस लड़के को बहकाना चाहा, लेकिन लड़का उसके जब गुजरता था, आंखें नीचे करके गुजरता था। हमारे नौजवान नमाज़ पढ़ने जाते हैं,
لڑکی دیکھ بھی لینا وہیں کھڑے ہو جائیں گے، نماز چھوٹتے ہیں لیکن نہیں، لیکن وہ لڑکا نمازی تھا 5 وقت کا. 3-4 دن گزرے، اس نے نا روز رات کو عشاء کے وقت کھڑے ہو جانا کہ یار یہ لڑکا مجھے دیکھے، لیکن وہ نہیں دیکھتا تھا. ایک دن ایسا ہوا، اس نے بڑھیا سے بات کی، بڑھیا نے کیا مسئلہ کوئی نہیں ہے. وہ بڑھیا آئی لڑکے کے پاس، جب وہ عشاء کی نماز پڑھ کے واپس آ رہا تھا نا، تو وہ لڑکے کو کہا کہ بیٹا میں اور میری بیٹی گھر اکیلے رہتی ہیں، تو آپ ہماری مدد کر دو گے، آپ کا بھلا ہوگا، آپ نمازی ہو، اللہ آپ کی نمازیں بھی قبول کرے. اور وہ دانے ہیں وہ آپ نے اٹھا کے اندر رکھنے، باقی سب کام ان کی ڈن ہے، بس آپ نے دانے اٹھا کے اندر رکھنے، نہ مجھ سے اٹھائی جا رہے ہیں نہ میری بیٹی سے اٹھائی جا رہے ہیں. اس نے کہا ٹھیک ہے. وہ گیا اندر، جیسے وہ کمرے کے اندر داخل ہوا، لڑکی نے اندر اس کو انگلی ڈالی. لڑکا ڈر گیا. اس نے کہا اپنی خواہش ظاہر کی کہ میں تمہارے ساتھ یعنی کہ محبت کرتی ہوں، تمہارے ساتھ اپنی خواہش اپنی حاجت پوری کرنا چاہتی ہوں. لڑکے نے جب بات سنی نا، آپ یقین مانیں کہ پھر اجمل رضا قادری صاحب بتاتے ہیں تو لڑکا بھی بے ہوش ہو گیا. وہی وہ لڑکا بے ہوش ہو گیا، وہ بے ہوش ہو گیا. لڑکی نے آواز ماری اپنے یعنی کہ بڑھیا کو جو اس کے کام کرنے والے تھے، اس نے یہ تو بے ہوش ہو گیا، اس نے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. اس نے بعد سے 2 لڑکے منگوائے، پیسے دیے، وہ لڑکے کو اٹھوا کر اللہ معاف کرے روڑی کر پھینکوا دیا. اس کا باپ بیٹھا رہا. 10 بج گئے رات کی، یعنی کہ لیٹ ہو گئی، آدھی رات ہو گئی. اس نے ڈھونڈنا نکلا، ڈھونڈتا تہجد کا وقت ہو گیا. جب اسے اپنا بیٹا ملا، وہ اٹھا کے گھر لے آیا. تو جب وہ گھر لے کے آیا نا، تو اب یار آپ اس کی بات سنیں، کہ جب وہ گھر لے کے آیا تو اس سے بیٹا پوچھا بیٹا کیا بات ہوئی تھی. تو اس نے بتایا. جیسے وہ بتانے لگا کہ اے میرے باپ، اے میرے والد، اے میرے والد محترم، جب اس نے یہ بات کی نا کہ مجھے وہ لڑکی نے حاجت اپنی ظاہر کی، وہ لڑکا پھر بے ہوش ہو گیا اور اپنی جان نکل گئی. تو یہاں پہ پیر اجمل رضا کیا بتاتے ہیں کہ جو اللہ سے ڈر گیا جنت اسی کی ہے. وہ لڑکا نوجوان تھا، سب کچھ تھا، حاجت لڑکی، خوبصورت لڑکی، پیسہ، سب کچھ تھا، لیکن وہ اللہ سے ڈر گیا اور قیامت والے دن وہ جنتی ہو گئے. تو میرے نوجوانوں بھائی، میں آپ کو یہ کیا بتانا چاہتا ہوں، اس سے آپ نے کیا سبق حاصل کیا، کیا آپ اس سے سبق سیکھ رہے ہیں کہ اس میں یہ ہے کہ آپ اپنے آپ کو اتنا پختہ کر لیں، خدا سے ڈریں. کیونکہ جو خدا سے ڈر گیا، قرآن پاک میں ارشاد ہے جو خدا سے ڈر گیا جنت اس کی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا. تو میرے بھائی زنا سے بچے. زنا ایک بہت ہی گندی، غلیظ اور غلط، یہ ہمارے معاشرے میں عام ہو چکا ہے. لاہور چلے جائیں، فیصل آباد، کراچی، یہ بہت دور کی بات ہے. ہمارے یہاں حکم آباد ضلع، بہاول نگر، بہاولپور، چشتیاں، ان شہروں میں یہ عام ہو چکا ہے. رات کے 10 بجتے جائیں گے، آپ سڑکوں پر نکل جائیں، ویران سڑک پر جائیں جہاں کوئی نہیں ہوگا، آپ کو نہ کوئی جوڑا ملے. روز رات کو لڑکا لڑکیاں، دو لڑکے ہیں. یہ زنا بہت عام چکا ہے. کوئی کسی سے ڈرتا ہی نہیں ہے. کیوں ڈرے گا؟ کیونکہ ہر کوئی اس میں ملوث ہے. اگر آپ کر بھی رہے ہیں کام، اگر آپ کو کسی نے دیکھ بھی لیا تو کوئی آپ سے کچھ کہے گا نہیں، کوئی آپ کو پوچھے گا بھی نہیں، کیونکہ وہ خود اس کام میں ملوث ہے، وہ خود کرتا ہے. وہ کس بات سے، آپ کس منہ سے آپ سے روکے کہ آپ یہ کام کیوں کرو. تو میرے بھائی خود کو سنوارو، معاشرہ بھی سنوارو. اگر آپ کہیں اچھا کچھ بچے ہوتے نا، یہ لونڈے بازی ہے جو، یہ اس بچے میں کچھ بچے کا ذہن وہ نہیں سمجھدار ہوتے ہیں، تھوڑے سے 13-14 سال کے، اور بڑا لڑکا اس کے ساتھ ہوتا ہے. اگر آپ کسی کو دیکھیں نا، آپ اس کے فوری اوپر چڑھ جائیں. کیوں بھائی تو اس کے ساتھ کیوں لے کے پھر رہا ہے؟ اس کے گھر والوں کو پتہ ہے. اس بڑے لڑکے کے گھر کے بھی اطلاع کریں، چھوٹے بچے کے گھر کے اطلاع کریں کہ آپ کے بچے یہاں پھر رہے ہیں، پھر ان کو پتہ چلے گا. یہ ایسے ہی ہمارے معاشرے میں بہتری آئے گی. تو آخر میں آپ کو اس سے بچنے کا طریقہ بتاتا ہوں. آپ نے وضو کرنا ہے. وضو جب آپ وضو کی صورت میں ہو تب تو آپ دروشی پڑھیں، آپ شیطان سے بچ جائیں گے، اس سے وسوسے زنا کی حاجت سے بچ جائیں گے. زنا کی حاجت ہے، آپ اس سے بچ جائیں گے. لیکن جب آپ وضو نہ کر سکیں ہوں، وضو سے دور ہوں، پانی سے دور ہوں، لیکن آپ کو زنا کی حاجت آ جائے، شیطان کا وسوسہ آ جائے، تو آپ نے پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. آپ سوچ رہے ہوں گے کہ میں ہر ویڈیو میں یہ کیوں بتاتا ہوں، کیونکہ اس کا اصل مطلب یہ ہے کہ نہ نیکی کرنے کی قوت اور نہ گناہ سے بچنے کی قوت، لیکن تیرے دم سے، یہ مطلب ہے. لیکن ہم جب ذہن میں رکھیں گے نا، اے میرے خدا مجھے زنا کی حاجت آ رہی ہے، یہ آپ نے اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور پڑھنا ہے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. کم سے کم 100 دفعہ، اور زیادہ سے زیادہ آپ جتنی آپ کی توفیق ہو اتنا پڑھنا ہے. پھر آپ نے اپنے آپ کو پھونک مارنی ہے. اول آخر دروشی پڑھنا ہے. دروشی پڑھنے کے بعد آپ نے پڑھنا ہے. ٹھیک ہو گیا؟ تو میرے بھائی زنا سے بچیں جتنا ہو سکے. آپ کے یعنی کہ معاشرے کا فائدہ، آپ کا فائدہ ہے. کیونکہ زنا کرنے والے کے، اب آپ کو میں سزا بھی بتاتا ہوں. جو شخص زنا کرتا ہے، پہلے نمبر پر اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہوتا ہے. ٹھیک ہے؟ دوسرے نمبر پر اس کے چہرے سے نور چھن جاتا ہے. تیسرے نمبر پر مشت زنی کرنے سے لوگ آپ سے دور بھاگتے ہیں. پھر مشت زنی سے آپ سے جو جسم ہے اس میں کمزوری آتی ہے. قیامت والے دن بھی اس کی بہت بڑی سزا ہے. میں آپ کو نہیں بتانا چاہوں گا، کیونکہ کوئی بہنیں کوئی بھی میری یہ ویڈیو دیکھ رہی ہیں، مائیں بھی دیکھ رہی ہیں ویڈیو،
کوئی بچے دیکھ رہے، میں اس کی سزا نہیں بتانا چاہوں گا. اگر کوئی شخص جاننا چاہے تو وہ مجھے پرسنل رابطہ کر لے، لیکن میں کمنٹس میں مجھ سے پوچھ لیں، میں اسے بتا دوں گا. تو اس کی یعنی ایک بہت بڑی سزا ہے، اس کے اور بھی بہت بڑے یعنی کہ جز ہے. اگر آپ زنا کے اوپر بیٹھ جائے بات کرنا تو بہت بڑا گناہ ہے. اگر آپ سے غلطی سے زنا ہو جائے، ہو بھی جائے کبھی زندگی میں، اول تو آپ کوشش کرنا، اگر ہو جائے تو آپ نے خدا کی بارگاہ میں اپنا مسلح بچانا ہے، اپنا سر رکھنا ہے، خدا کی نفل پڑھنا ہے 4-10 جتنے آپ پڑھ سکیں. نماز پڑھنی ہے، نماز کے بعد نفل پڑھنے ہیں، جیسے بھی آپ کا وقت ہو. تو جلد از جلد آپ نے توبہ کرنی ہے. کیا میرے خدا میں توبہ کرتا ہوں اس گناہ سے، میں آئندہ نہیں کروں گا. لیکن تو اپنا کرم کر، پھر آپ نے کوشش کرنی ہے، توبہ کرنی ہے، پکی توبہ کرنی ہے. اس کے بعد دوبارہ آپ نے کام نہیں کرنا. تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اتنی دیر کے لیے اللہ حافظ. اگر کوئی بات میری کسی بھائی کو غلط لگی ہو تو میں اس کے لیے معذرت کرتا ہوں.